बीच सेंटर कहाँ है? जमीन का बीच सेंटर कहाँ है? आपको मालूम है? रोजाना जलसे में जाते हैं, प्रोग्राम में जाते हैं, ज़हन को हाजिर करके सुन लीजिए। उसने कहा बादशाह सलामत, मौलाना से पहला सवाल किया जाए जमीन का बीच सेंटर कहाँ है। मौलाना से दूसरा सवाल किया जाए आसमान में तारे कितने हैं। मौलाना से तीसरा सवाल किया जाए दुनिया में कितने मर्द हैं और कितने औरत। बादशाह ने मौलाना साहब को बुलाया और मौलाना साहब से कहा कि हजरत, हमने आपको सवाल का जवाब देने के लिए रखा है, अभी तक तो कोई सवाल नहीं आया। आज मेरे पास 3 सवाल आया है, इन तीनों सवालों का आप जवाब दे दीजिए। मौलाना साहब ने सोचा कि ये सवाल तो कुरान से करेगा या हदीस मुस्तफ़ा से करेगा। मैं कुरान हदीस पढ़ा हूँ, जवाब दे दूंगा। मौलाना ने कहा बादशाह सलामत, सवाल किया जाए। बादशाह सलामत, सवाल किया जाए, मैं जवाब देने के लिए तैयार हूँ। बादशाह ने पहला सवाल किया, मौलाना साहब बताइए जमीन का बीच सेंटर, बोलिए जमीन का बीच सेंटर। अभी आप खूब चिल्ला रहे थे, नात आप खूब सुनते हैं, सुनिए। नात सुनने से आपके अंदर बेदारी आती है, मगर तकरीर सुनने से ईमान के अंदर ताजगी पैदा होती है। सुना कीजिए। कुछ लोग इस दुनिया में, देखिए इससे एक बात और है, इस दुनिया में कुछ लोग सुन्नी है, बरेलवी है, कुछ लोग देवबंदी है। अब कुछ लोग ऐसे हैं कि ना सुन्नी है ना देवबंदी है, वो सुले कुल्ली है ना, सुले कुल्ली है। उसी तरह हिजरा उसको कहते हैं कि जो न मर्द होता है न औरत होती है, बीच वाले को हिजरा कहा जाता है। बादशाह ने कहा मौलाना साहब, मेरा पहला सवाल यह है कि ज़मीन का बीच सेंटर कहाँ है। मौलाना साहब ने जब सवाल सुना तो दिमाग हिल गया। हिलने वाला तो सवाल ही है भाई, आप में से कोई आदमी जवाब दे पाएंगे? बहुत मुश्किल सवाल है, अहम सवाल है। मौलाना ने जब सुना दिमाग हिल गया। बादशाह ने कहा मौलाना साहब, दूसरा सवाल मेरा ये है कि आसमान में तारे, जोर से बोलिए ना, सुन रहा है कि खत्म कर दे? सुन रहा है? खत्म कर दे? सुना दे तो जरा बोल के बताइए, आसमान में तारे कितने हैं? कहा मौलाना ने जब दूसरा सवाल सुना तो और दिमाग हिल गया कि बहुत भारी सवाल है। कहा मौलाना ने बादशाह से कहा बादशाह सलामत, तीसरा सवाल किया जाए। बादशाह ने कहा तीसरा सवाल मेरा यह है कि दुनिया में कितने मर्द हैं और कितने औरत। मौलाना ने जब सुना तो और ज्यादा परेशानी के आलम में बादशाह ने तीनों सवाल करने के बाद कहा मौलाना साहब 3 दिन की मोहलत है, अगर आपने जवाब दे दिया तो ठीक है, वरना तीसरे दिन आपको सूली पर चढ़ा दिया जाएगा, फांसी पर लटका दिया जाएगा। मौलाना साहब ने सोचा कि अब तो हम 3 दिन के मेहमान हैं दुनिया से, क्योंकि इतना मुश्किल सवाल है, इसका जवाब हम कहाँ से दे पाएंगे? इसका जवाब न कुरान में है ना हदीस मुस्तफ़ा में, तो हम जवाब कहाँ से देंगे? मौलाना बहुत परेशान हुए और परेशानी के आलम में बादशाह से कहने लगे कि बादशाह सलामत, 3 दिन की मोहलत है, आप मुझे छुट्टी दीजिए, मैं घर जाता हूँ, किताबों का मुताला करूँगा और मुताला करके आऊँगा, आपके सवालों का जवाब दे दूँगा। और इधर दिल ही दिल में मौलाना साहब सोच रहे थे कि मेरे पास जवाब कहाँ से होगा, कम से कम छुट्टी लेकर घर जाते हैं, बीबी बाल बच्चे से मुलाकात कर लेंगे। बादशाह ने कहा ठीक है जाइए, 3 दिन की मोहलत है। मौलाना साहब घर आते हैं, दरवाजे पर दस्तक देते हैं, बीबी अंदर से दरवाज़ा जब खोलती है, मौलाना साहब बीबी से लिपट कर रोने लगते हैं। बीबी पूछती है, ऐ मेरे सरताज, ऐ मेरे शौहर नामदार, क्या मामला है, क्यों रो रहे हैं, आप क्यों परेशान हैं? तो मौलाना साहब रोते हुए कहते हैं क्या बताऊं, वो जो बादशाह के दरबार में मुखन्नस हिजरा रहता था, उसने 3 सवाल बादशाह से कर दिया और बादशाह ने मुझसे किया है
اور اتنا مشکل سوال ہے کہ میں کیا میرا باپ بھی جواب نہیں دے پائے گا، میں کیا میرا دادا بھی جواب نہیں دے پائے گا۔ اور بادشاہ نے کہا ہے 3 دن کی مہلت ہے، اگر جواب دے دیا تو ٹھیک ہے ورنہ تیسرے دن سولی پر لٹکا دیا جائے گا۔ بیوی جب سنتی ہے، ذہن کو حاضر کیجئے گا، بیوی جب سنتی ہے بیوی بھی رونے لگتی ہے۔ میاں بیوی دونوں روتے جا رہے تھے کہ اچانک دروازے پر دستک ہوتی ہے۔ مولانا صاحب دروازہ کھولتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں کہ مولانا صاحب کا کپڑا دھونے والا دھوبی کپڑا لے کر کے کھڑا ہے۔ مولانا صاحب دھوبی سے کپڑا لے لیتے ہیں، کپڑا لینے کے بعد مولانا صاحب دھوبی کو پیسہ دیتے ہیں اور دینے کے بعد کہتے ہیں اے دھوبی تم نے اتنے دن تک میرا کپڑا دھویا ہے، سنو لین دین میں اگر کسی طرح سے کوئی بھول چوک ہو گئی ہو تو معاف کر دینا، کیونکہ میں 3 دن کا مہمان ہوں، دنیا سے جانے والا ہوں، دنیا سے انتقال کرنے والا ہوں۔ دھوبی کہتا ہے مولانا صاحب طبیعت ٹھیک ہے؟ کہا سب ٹھیک ہے۔ کہا پھر ایسی بات کیوں بولتے ہیں؟ تو مولانا صاحب نے کہا ارے کیا بتاؤں، جو بادشاہ کے دربار میں مخنث رہتا ہے اس نے بادشاہ سے 3 سوال کیا ہے اور بادشاہ نے مجھ سے سوال کر دیا ہے، اور اتنا مشکل سوال ہے کہ میں کیا میرا باپ بھی جواب نہیں دے پائے گا، اتنا مشکل سوال ہے۔ دھوبی کہتا ہے مولانا صاحب آخر سوال تو بتایا جائے، سوال کون سا ہے؟ مولانا نے کہا ارے جب مجھ سے نہیں ہو پایا تو تم کیا جواب دے پاؤ گے، چھوڑو سوال جواب کو، مجھ سے لین دین میں کوئی غلطی ہو گئی ہو تو معاف کرنا۔ دھوبی کہتا ہے مولانا صاحب آپ کو بتانا ہوگا، بتائیے بادشاہ نے کون سا سوال کیا ہے جو اتنا مشکل ہے کہ آپ کی جان جانے والی ہے، بتایا جائے وہ سوال کون سا ہے۔ اللہ اکبر۔ جب دھوبی نے کہا ہے تو مولانا صاحب نے کہا اے بادشاہ اگر تم نہیں مانتے ہو تو سنو، بادشاہ نے پہلا سوال کیا ہے زمین کا 20 سینٹر کہا ہے، بادشاہ نے دوسرا سوال یہ کیا ہے آسمان میں تارے کتنے ہیں، بادشاہ نے تیسرا سوال یہ کیا ہے کہ دنیا میں کتنے مرد ہیں اور کتنے عورت ہے۔ دھوبی تھوڑی دیر سوچتا ہے، سوچنے کے بعد کہتا ہے مولانا صاحب گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے، پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، آپ بادشاہ سے کہلوا دیجئے میں اس کا جواب بڑی آسانی سے دے دوں گا۔ اللہ اکبر کبیرہ، ذرا زور سے بولیے نا سبحان اللہ، کیونکہ ایک مولانا کی جان بچ رہی ہے، ایک مولانا کی جان بچ رہی ہے، ایک عالم دین کی جان بچ رہی ہے، ذرا پیار سے بولیے سبحان اللہ۔ دھوبی نے کیا کہا؟ دھوبی نے کہا مولانا صاحب آپ بادشاہ سے کہلوا دیجئے میں اس کا جواب بڑی آسانی سے دے دوں گا۔ مولانا صاحب نے کہا تم جواب دے دو گے؟ کہا جواب دے دوں گا، اب بادشاہ سے کہلوا دیجئے میں کل 10 بجے دربار میں آتا ہوں، آنے کے بعد بادشاہ کے سوالوں کا جواب دوں گا۔ اب دھوبی چلا جاتا ہے، مولانا صاحب اپنے کمرے میں اپنے گھر میں آرام کرنے لگتے ہیں، رات گزر جاتی ہے، صبح کی سفیدی نمودار ہوئی، مولانا صاحب غسل کرتے ہیں، غسل کرنے کے بعد اپنے شریک حیات اپنے بیوی سے کہتے ہیں دعا کرنا بادشاہ اگر سوال کا جواب دے دے گا تو تمہارے شوہر کی جان بچ جائے گی۔ بیوی کہتی ہے جائیے میرے سرتاج میں دعا کرتی ہوں، میری دعا ہوگی اور وہ دھوبی جواب دے دے گا آپ کی جان بچ جائے گی انشاءاللہ۔ مولانا صاحب دربار میں جاتے ہیں، مولانا صاحب بادشاہ کے سامنے جاتے ہیں، ذہن کو حاضر کیجئے گا، بادشاہ کے سامنے جاتے ہیں اور جانے کے بعد کہتے ہیں بادشاہ سلامت آپ نے اتنا آسان سوال کیا ہے، اتنا آسان سوال کیا ہے کہ میں کیا میرا کپڑا دھونے والا دھوبی آپ کے سوال کا جواب دے دے گا؟ کہا اچھا کہاں؟ بادشاہ نے کہا مولانا صاحب کب آئے گا آپ کا دھوبی؟ کہا وہ 10 بجے آئے گا۔ جب 10 بجتا ہے دھوبی ایک گدھے پر سوار ہو کر ہاتھ میں ڈنٹا لے کر رسی لے کر دربار کے اندر جانا چاہتا ہے، انٹری کرنا چاہتا ہے، گھسنا چاہتا ہے کہ مین دروازے پر ایک ہوتا ہے درباری، ہوتا ہے نا، درباری کہتے ہیں آپ لوگ، گیٹیر کہتے ہیں نا، وہ درباری اندر جانے سے دھوبی کو روک دیا، کہا خبردار یہ دربار ہے، بادشاہ کا دربار ہے، ایسے کوئی نہیں جا سکتا۔ کہا کیسے جا سکتا ہے؟ کیسے جا سکتا ہے؟
کہا کہ میں بادشاہ سے اجازت لے کر کے آتا ہوں، پھر اجازت ہوگی تم اندر داخل ہو جاؤ گے۔ توجہ حاضر کیجئے گا، جو بات آپ تک پہنچانا چاہ رہا ہوں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جو بات میں ماشاءاللہ، یہ مکھیا جی گوپال گنج سے اس پروگرام میں آئے، اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، ان کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے۔ آپ حسین کو حاضر کریں، جو بات میں آپ تک پہنچانے جا رہا ہوں۔ ارشاد ہوتا ہوں۔ وہ درباری بادشاہ کے پاس جاتا ہے اور کہتا بادشاہ سلامت، ایک دھوبی ہے جو اندر آنا چاہتا ہے۔ بادشاہ نے کہا اسے آنے دیا جائے، وہ میرے سوالوں کا جواب دینے آ رہا ہے۔ تو بادشاہ سے وہ گیٹیر جو تھا، مین درباری تھا، اس نے کہا بادشاہ سلامت، وہ دھوبی گدھے پر سوار ہو کر ہاتھ میں ڈنٹا لے کر رسی لے کر اندر آنا چاہ رہا ہے۔ بادشاہ نے کہا کہ جاؤ اس دھوبی سے کہہ دینا، اے دھوبی، ڈنٹا رسی گدھے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، خالی ہاتھ دربار میں جاؤ۔ اب وہ درباری آتا ہے، بادشاہ دھوبی سے کہتا ہے اے دھوبی، بادشاہ نے کہا ہے کہ رسی ڈنٹا گدھے کو یہیں چھوڑ کر خالی ہاتھ تم بادشاہ کے دربار میں جاؤ۔ تو وہ دھوبی کہتا ہے اے درباری، جا بادشاہ سے کہہ دینا کہ اگر ڈنٹا رسی گدھا نہیں ہوگا تو بادشاہ کے سوالوں کا جواب نہیں ہوگا۔ وہ جاتا ہے اور کہتا ہے بادشاہ، وہ دھوبی تو ایسا ایسا کہہ رہا ہے، کیا کیا جائے؟ بادشاہ نے کہا سب کے ساتھ اس کو اندر آنے دیا جائے۔ اب سب کے ساتھ دھوبی آن بان شان کے ساتھ بادشاہ کے دربار میں حاضر ہوتا ہے۔ بادشاہ اپنے کرسی پر بیٹھے ہیں، مولانا صاحب بادشاہ کے دائیں جانب کھڑے ہیں۔ مولانا صاحب کے آنکھوں سے آنسو ٹپک رہا ہے، مولانا صاحب کے ماتھے پر پسینہ ہے، مولانا صاحب رو رہے ہیں کہ اگر جواب نہیں دیا تو میری جان چلی جائے گی۔ وہ جو ہجرا ہے، وہ جو چھکا ہے، بہت مسکرا رہا ہے کہ مولانا پھنسا ہوا ہے، مولانا پھنسا ہوا ہے۔ جب دھوبی بادشاہ کے سامنے حاضر ہوتا ہے تو دھوبی نے کہا بادشاہ سلامت، آپ سوال کریے، میں آپ کے سوالوں کا جواب دینے آ گیا ہوں۔ بادشاہ نے کہا اے دھوبی، میرا پہلا سوال یہ ہے کہ بتاؤ زمین کا 20 سینٹر کہاں ہے؟ دھوبی نے کہا ابھی جواب دیتا ہوں۔ دھوبی اپنے آنکھوں کو بند کرتا ہے، 10 منٹ، 15 منٹ، آدھا گھنٹہ، پون گھنٹہ آنکھوں کو بند کیا، اور پون گھنٹہ کے بعد وہ دھوبی آنکھ کھولتا ہے اور اپنے ہاتھ کے ڈنٹا کو اسی جگہ گاڑ دیتا ہے اور کہتا ہے بادشاہ سلامت، میں نے پورب سے پچھم، اتر سے دکھن سب شمار کر لیا ہے، زمین کا 20 سینٹر یہیں پر ہے، اگر میرے ناپنے میں کوئی کمی بیشی ہو گئی ہو تو یہ ہجرا بیٹھا ہوا ہے، اسی سے نپوا لیا جائے۔ کیا کہا؟ میرے ناپنے میں اگر کوئی کمی بیشی ہو گئی ہو، یہ ہجرا بیٹھا ہوا ہے، اسی سے نپا لیا جائے۔ بادشاہ نے کہا اے ہجرا بتا کیا صحیح ہے کیا غلط ہے؟ اس نے سوچا باپ رے باپ، میں تو ناپتے ناپتے دنیا سے نپا جاؤں گا۔ اس نے بھی کہا بادشاہ سلامت، بالکل یہیں پر 20 سینٹر ہے، 1 انچی کا بھی فرق نہیں ہے۔ کیا بات ہے، واہ واہ۔ کیا کہا؟ یہیں پر 20 سینٹر ہے، 1 انچی کا بھی فرق نہیں ہے۔ سوال سنتے چلے، جو پھنسانے کے لیے سوچتا ہے وہ خود پھنس جاتا ہے۔ ذہن کو حاضر کیجئے گا۔ دھوبی کہتا ہے بادشاہ سلامت، بادشاہ سلامت، دوسرا سوال کیا جائے، میں جواب دینے کے لیے حاضر ہوں۔ بادشاہ نے کہا دھوبی بتا، میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ آسمان میں تارے، آپ لوگ بولیے گا تو ٹھیک ہے ورنہ ہم بند کر دیں گے۔ بند کر دے، اگلے سال آئیں گے تو بتا دیں گے، اب یہ بتا کے جائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ تو بولیے، بادشاہ نے کہا دوسرا سوال کیا ہے کہ آسمان میں تارے کتنے ہیں؟ دھوبی نے کہا ابھی جواب دیتا ہوں۔ دھوبی نے آنکھوں کو بند کیا، آدھا گھنٹہ،
पौन घंटा, 1 घंटा, 1 घंटे के बाद आँख खोलता है और आँख खोल कर कहता है बादशाह सलामत, मैंने शुमार कर लिया है, जितने आसमान में तारे हैं उतने मेरे गधे के पीठ पर बाल है। अगर नापने में कोई कमी बेशी हो गई हो तो ये हिजरा बैठा हुआ है, इनको कहिए कि ये आसमान के तारों को गिन ले और मैं गधे के बाल को गिन लेता हूँ। तो बादशाह ने कहा धोबी बता क्या सही है क्या गलत है। उसने सोचा अब तो हम ही चले जाएंगे। उसने भी दिमाग लड़ाया और कहा बादशाह सलामत, बिल्कुल बराबर है, न एक तारा ज्यादा है न एक बाल ज्यादा है। वाह क्या बात है, हक है, वाह। न एक बाल ज्यादा है न एक बाल ज्यादा है न एक तारा ज्यादा है, बिल्कुल बराबर है। मौलाना साहब अभी तक रो रहे थे, अब मौलाना साहब मुस्कुराने लगे। सुभान अल्लाह बोलिए ना। वाह सुभान। अरे मौलाना निजामुद्दीन साहब, बाबा कौम मिल्लत, तबीबी आवाम अहले सुन्नत, जब अच्छा काम करते हैं, ये अच्छा काम कर रहे हैं, एक अल्लाह के मुकर्रब बंदे की याद को ताज़ा कर रहे हैं, तो कुछ लोग मुखालफत करते होंगे। मैं कहूँगा हजरत मुखालफत से आप मत डरिएगा, क्योंकि लाख मुद्दई बुरा चाहे तो क्या होगा, वही होगा जो मंजूर है खुदा होगा। खुदा होगा। डरने की जरूरत नहीं है। मौलाना निजामुद्दीन साहब आप नेक काम करते हैं, कोई मुखालफत आपकी करेगा तो जलने वाला जलता रहेगा, आपका काम आगे बढ़ता रहेगा वाह बेशक, इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। 2 सवालों का जब जवाब दे दिया, मौलाना साहब मुस्कुराने लगे। मौलाना साहब ने सोचा लगता है मेरी जान बच जाएगी। धोबी ने कहा बादशाह सलामत, तीसरा सवाल किया जाए। बादशाह ने कहा ऐ धोबी बता, तीसरा सवाल ये है कि दुनिया में कितने मर्द हैं और कितने, बोलिए बोलिए, सुन रहे हैं समझ रहे हैं तो बोलिए, दुनिया में कितने मर्द हैं और कितने औरत। धोबी ने कहा अभी जवाब देता हूँ। बादशाह सलामत, अभी जवाब देता हूँ। दाएं तरफ मौलाना साहब, बाएं तरफ वो हिजरा, बीच में कुर्सी पर बादशाह, सामने धोबी। आंखों को बंद किया, 1 घंटा, 1.5 घंटा, 2 घंटा, वो धोबी पसीने में शराबोर हो गया। 2 घंटा के बाद वो धोबी आँख खोलता है, डंटा निकालता है और उस हिजरे को, उस छक्के को दनादन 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 पिटाई शुरू कर देता है। वो धोबी कहता है बाप रे बाप मैं मर गया। बादशाह ने कहा खबरदार धोबी, मैंने तुम्हें सवाल का जवाब देने के लिए बुलाया था, मारने के लिए नहीं बुलाया था। तब जाके धोबी हाथ जोड़कर खड़ा होता है, कहता बादशाह सलामत, अगर जान माफ हो तो एक बात अर्ज करूं। बादशाह ने कहा बोलो क्या बात है। कहा बादशाह सलामत, आपका सवाल यही था कि दुनिया में कितने मर्द हैं और कितने औरत। बादशाह सलामत मुझे जवाब देना था, मैंने एक तरफ औरतों का सफ लगाया, दूसरी तरफ मर्दों का सफ लगाया। जब मैंने गिनती शुरू किया तो 1 मर्द बढ़ गए, 1 औरत घट गई। बादशाह सलामत, मैं कशमकश में पड़ा था कि बादशाह को जवाब देना है, क्या जवाब देंगे। फिर मैंने गिनती शुरू किया, 1 मर्द घट गए, 1 औरत बढ़ गई। फिर जब मैंने दोबारा तिबारा गिनती किया तो 1 मर्द घट गए, 1 मर्द बढ़ गए, 1 औरत घट गई। बादशाह सलामत, जब मैंने गौर करके देखा तो ये हिजरा था जो कभी मर्दों में खड़ा हो जाता था, कभी औरतों में खड़ा हो जाता था। मैंने सोचा कि मार मार करके इनको मार ही दूंगा, न बांस रहेगी न बांसुरी बजेगी। वाह वाह बेशक, न बांस रहेगी न बांसुरी बजेगी। पता क्या चला कि अगर किसी के बारे में दुश्मनी करते हैं, यकीनन जिसके बारे में आप दुश्मनी करते हैं अल्लाह की मदद उसके साथ हो गई तो वो बच जाएगा, आप फंस जाएंगे। इसलिए मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, अल्लाह का ऐलान है उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, अल्लाह ताला को कसरत से याद करो, कसरत से याद करो। आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैमाना है, हदीस कुदसी है,
آقا فرماتے ہیں کہ جو اللہ کو یاد کرتا ہے وہ زندہ ہوتا ہے، جو اللہ کو یاد نہیں کرتا وہ مردہ ہو جاتا ہے۔ اور آقا کی حدیث میں نے تلاوت کی، آقا فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الی من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ آقا فرماتے ہیں تم میں کا کوئی بھی انسان اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا، اس وقت تک جنتی نہیں ہو سکتا جب تک کہ تمہارے دلوں میں سب سے زیادہ میری محبت نہ ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ نبی نے کہا تم سب سے زیادہ مجھ سے محبت کرو، سب سے زیادہ مجھ سے پیار کرو۔ جب ہم اور آپ اپنے نبی سے زیادہ پیار کریں گے، زیادہ محبت کریں گے تو ہمیں اس کا بدلہ کیا ملے گا؟ تو سرکار نے خود فرمایا من احبنی معی فی الجنہ۔ آقا فرماتے ہیں کہ جو میرا غلام، جو میرا چاہنے والا دنیا میں مجھ سے زیادہ محبت کرے گا وہ مرنے کے بعد جنت میں میرے ساتھ رہے گا۔ اگر نبی کے ساتھ جنت میں رہنا چاہتے ہیں تو اپنا اٹھنا بیٹھنا چلنا سونا جاگنا سب نبی کے طریقے پر کر لے، انشاءاللہ دنیا آباد رہے گی، مرنے کے بعد آقا کے ساتھ جنت میں ٹھکانہ ہوگا۔ پروردگار عالم کہنے سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سب لوگ پڑھیے استغفر اللہ، استغفر اللہ، زور سے پڑھیے استغفر اللہ، بلند آواز سے پڑھیے استغفر اللہ استغفر اللہ ربی من کلی ذنب واتوب الیہ۔ پڑھیے لا الہ، اور جو سے لا الہ، اور جو سے لا الہ، بلند آواز سے پڑھیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اسلام، زور سے اسلام، اسلام، اسلام۔ جو لوگ کھڑے ہیں وہ بھی اسلام کے نام پر ہاتھ اٹھا کے بولے اسلام، اور جو سے اسلام، بیداری لا اسلام، زندہ باد مسلک اعلیٰ حضرت پائندہ باد۔ السلام علیکم۔